आप गए अमेरिका और वहां पर ये मुलाकात तय थी भारतीय वजीर खारजा सुषमा स्वराज साहिबा के साथ, जो कि भारत ने पहले ऑन करके उसको डिस ऑन कर दिया। जो शाह महमूद कुरैशी साहब का नाज़रीन अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में खिताब था, उसके जो अहम नुकात थे उस पर आज हम बात करेंगे। साथ ही साथ पाकिस्तान में नई बनने वाली हुकूमत को ट्रंप हुकूमत कैसे देख रही है, चूंकि हम माजी में ये सुनते रहे हैं कि जो साबका हुकूमत थी जिसके सरबराह मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब थे, उनके अच्छे ताल्लुकात थे अमेरिका में, और बाज़ जो गुज़िश्ता 1-2 सालों का स्पैम चला जिसमें पनामा का केस हो, जिसमें दीगर केसेस हो, लोगों का यह ख्याल था कि अमेरिका की हुकूमत मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को सपोर्ट करती है तो इमरान खान साहब की पॉलिसीज़ को उस तरह सपोर्ट नहीं करेगी। क्या यह बात वाकई दुरुस्त है कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन खान साहब की हुकूमत को उस तरह सपोर्ट नहीं करी? साथ ही साथ पाकिस्तान को जिन चैलेंजेस का सामना है, जिसमें सबसे सरफहरिस्त इकोनॉमी का महाज है, पाकिस्तान जिस ट्रेड डेफिसिट में आज मौजूद है, क्या हम इस बात का गवारा करते हैं, क्या हमारी मईशत इस बात का गवारा करती है कि हम अमेरिका जैसे सुपर पावर से ताल्लुकात खराब कर लें, हम IMF ना जाएं? और साथ ही साथ नाज़रीन एक और इम्पॉर्टेंट बात यह कि गुज़िश्ता 1 साल से जो हमारे यहाँ डिफेंस एनालिस्ट हैं, जो हमारे यहाँ जो पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स हैं, वो ये कह रहे थे कि शायद इस खित्ते में एक नया नेक्सस हमें देखने को मिलेगा, जो शायद मुश्तमिल होगा चाइना की सूरत में, शायद मुश्तमिल होगा रशिया की सूरत में, और पाकिस्तान उसमें अहम फरीक होगा। क्या ये नेक्सस अमेरिका को बर्दाश्त होगा? ये वो तमाम बातें हैं जो आज के प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद है नाज़रीन शाहिद अहमद खान साहब, जो रहनुमा है डेमोक्रेटिक पार्टी के, और जो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन है उसको भी क्लोजली मॉनिटर करते हैं, देखते हैं, और अमेरिका की जो सियासत है, स्पेशली जो व्हाइट हाउस की सियासत है, उस पर कड़ी निगाह है। तो मेरा ख्याल है हमें बेहतरीन जवाब मिल सकता है कि क्या जो माजी में अमेरिका पाकिस्तान की हुकूमतों के साथ चलता रहा, अब इमरान खान साहब की हुकूमत आने के बाद अमेरिका का रवैया वही है, या तब्दील हुआ है, या तब्दील होगा? ये तमाम बातों पर शाहिद अहमद खान साहब से जाने के शायद साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। पहले सर शुरू करते हैं यहाँ से कि वजीर खारजा साहब का जो हालिया दौरा था अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली, गो के ज़्यादा मुलाकातें उनकी वहाँ नहीं हो सकी, लेकिन वहाँ वजीर खारजा अपने हम मनसब से ज़रूर मिले वहाँ पर, और जो साइड लाइन मुलाकातें थी वही। आपकी नज़र में दौरा कामयाब रहा? कतई नज़र इससे जो उन्होंने तकरीर की उस पर भी बात करेंगे, लेकिन आपकी नज़र में ओवरऑल शाह महमूद कुरैशी का दौरा कामयाब रहा अमेरिका का? बहुत शुक्रिया जैन, मुझे अपने प्रोग्राम में लेने का। ये शाह महमूद कुरैशी साहब का ये दौरा हैपन टू बी इन अमेरिका, लेकिन ये अंगा की मीटिंग थी, UNGA बिल्कुल जनरल असम्बली, यूनाइटेड नेशंस जनरल असम्बली की मीटिंग थी, जिसमें 193 कंट्रीज जो दुनिया में मेंबर है UN के, वो पार्टिसिपेट करते हैं एज द हाईएस्ट लेवल। लेकिन आप जो साइड लाइन पे वहाँ मीटिंग्स होती हैं, वो बहुत बड़ी बात है, और हाउ डू यू प्रेजेंट योर पॉइंट ऑफ व्यू टू रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। शाह महमूद कुरैशी साहब की प्रेजेंटेशन बड़ी टू द पॉइंट, वेरी आर्टिकुलेट और इन उर्दू, और द गुड पार्ट इज़ दैट ही स्टेड ऑन टेक्स्ट। उन्होंने अपना पर्सपेक्टिव बताया, अपने से मतलब पाकिस्तान का पर्सपेक्टिव बताया, मुस्लिम वर्ल्ड का पर्सपेक्टिव बताया, जो रीजन में कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उनका पर्सपेक्टिव उन्होंने प्रेजेंट किया, जो इश्यूज़ हैं उसमें दुनिया से उन्होंने अपील की कि वो इश्यूज़ हमारे रिजॉल्व करने में हमारी मदद करें। तो ओवरऑल आई विल से कि बहुत ये कामयाब उनका जो UNGA का जो दौरा था, जो वहाँ पर वो बहुत अच्छा रहा। और उसके बाद ये है कि इवेंचुअली सिंस ही इज़ इन द US, तो वो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट से भी मिलेंगे, और आज मेरा ख्याल उनकी मुलाकात थी जॉन बोल्टन से भी मिलेंगे, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर बेरी हॉक सिचुएटेड इन वाइट हाउस। और ये मुलाकातें भी कोई मेरा ख्याल है इट्स गोइंग टू बी वेरी हेल्पफुल फॉर द स्टेट ऑफ पाकिस्तान। अच्छा शाह साहब, चूंकि हम अक्सर ये बात करते हैं जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के पास हुकूमत थी और वज़ीर आज़म साहब खुद जाते भी रहे अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में खिताब करने, साइड लाइन पर बड़ी मुलाकातें भी होती रही, और आपसे ऑफ द रिकॉर्ड भी इस पर गपशप रही है। जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के यहाँ एक ख़ास लॉबी, ज़ाहिर है जो काम करना है वहाँ पर हुकूमत ने जाकर, और एक मुल्क को रिप्रेजेंट करना है,
تو کیا پاکستان تحریک انصاف کے پاس اتنی مضبوط لابی تھی وہاں پر امریکہ میں جتنی آپ سمجھتے ہیں کہ شاید پاکستان مسلم لیگ نواز جو 3rd ٹائم پرائم منسٹر تھے نواز شریف صاحب ان کے پاس لابی تھی، یا چونکہ گو کہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب دوسری دفعہ بطور وزیر خارجہ گئے ہیں، پہلے وہ کسی اور پولیٹیکل پارٹی کی جانب سے گئے تھے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کی لابی کوئی سٹرونگ ہے وہاں پر امریکہ میں؟ دیکھیے ایز اے کنٹری پاکستان کا کوئی اسائنڈ لابیسٹ تو وہاں پر ہے نہیں. جہاں تک آپ پچھلی گورنمنٹ کی بات کر رہے ہیں ان کی ایک ہسٹری تھی، ایک ٹریک ریکارڈ تھا، تو اس کی وجہ سے ایکسیپٹنس اس لیول پر تو تھی کہ there was no fear of unknown. ٹھیک ہے. تو اس طرح سے جب چیزیں اسٹیبلش ہوتی ہیں پہلے ہی آپ کو پتا ہوتا ہے ہسٹری یہ ہے اور بات چیت یہ کرتے رہے ہیں اور یہ سرٹن چیزوں پہ یہ پوزیشن ہے. نئی حکومت از اے فیئر آف unknown for rest of the world. لیکن میرا خیال ہے کہ تھنگز آر گوئنگ ویل. یہ عمران خان صاحب کے آتے ہی تو مائک پومپیو کا وزٹ یہاں پر بہت سکسیسفل رہا. وزا امریکہ کے ریفرنس سے میں بات کروں گا، اور اس سے پہلے امریکن ایکٹنگ امبیسڈر اور اس کی ٹیم کی میٹنگ عمران خان صاحب کی ٹیم سے بہت سکسیسفل رہی، اور انہوں نے مجھ سے جو کانورسیشن میں بات ہوئی کہ وہ بیسیکلی عمران خان صاحب بھی اسی طرح سوچتے ہیں ریجن کے ایشوز کو ریزالو کرنے میں جس طرح سے امریکہ کا پرسپیکٹو ہے. تو دیٹ واز کوائٹ اے گڈ فورم جہاں پہ انہوں نے بات کی اور بنی گالا جا کر بات کی. اس کے بعد یہ ڈیسیژن واز میڈ کہ مائک پومپیو کو ریکویسٹ کی جائے کہ وہ پاکستان آئے اور شو اے گڈ ول جیسچر. اچھا، یہ جو پومپیو صاحب کا جو دورہ تھا پاکستان کا وہ اس وجہ سے بھی تھوڑا سا خوشائن تھا چونکہ ایک طویل عرصے کے بعد کوئی امریکہ کی جانب سے پہلا دورہ جو ہے وہ پاکستان کا کیا گیا تھا، چونکہ شاہ محمود قریشی صاحب نے خود یہ کہا تھا کہ ایک تعطل رہا پاک امریکہ تعلقات میں، بالخصوص جب پاکستان مسلم لیگ نواز کی حکومت تھی، اور ایک شاہ محمود قریشی صاحب بار بار اس کو کہتے رہے کہ اب یہ دوستی کا آغاز ہے. تو کیا حقیقی معنوں میں اس بات کو تصور کیا جائے کہ عمران خان صاحب کی حکومت آنے کے بعد اس دوستی کا آغاز ہوا، جو کہ بہت پہلے ہو چکا تھا، تعلقات دو طرفہ بہت پہلے تھے لیکن ایک تعطل تھا، تو یہ کہہ لیا جائے کہ عمران خان صاحب کی حکومت کو ایکسیپٹ کیا ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے؟ دیکھیے امریکہ از اے ڈیموکریٹک کنٹری، اور ڈیموکریسی کے تھرو جو جس کنٹری میں جو بھی لیڈرز الیکٹڈ ہوتے ہیں آف کورس امریکہ کے لیے وہ ایکسیپٹیبل ہوتے ہیں. اور جہاں تک باقی ریلیشن شپ کا تعلق ہے وہ تو پھر پٹ دیئر کارڈز آن دا ٹیبل. پاکستان اپنی بات کرتا ہے، امریکہ اپنی بات کرتا ہے، اور ایونچولی میں نے یہ دیکھا ہے کہ ان دا پاسٹ کہیں نہ کہیں جا کے اگریمنٹ ہو جاتا ہے جو اس ریجن کے ایشوز کو ریزالو کرنے میں، پاکستان کی ہیلپ کرنے میں، پاکستان کو ٹیکنالوجی دینے میں، اور باقی اسسٹنس جو جس کو کولیشن سپورٹ فنڈ سے ریلیٹڈ ہیں، ایونچولی وہ تمام مسائل حل ہو جاتے ہیں. اب آپ یہ دیکھیے امریکہ میں ایک تو امریکہ کا ڈپلومیٹک آرم ہے ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ، پھر وہ ڈی او ڈی اور پینٹاگون کا پورا سیٹ اپ ہے. تو جو پینٹاگون کا سیٹ اپ ہے ان کی ہمیشہ کافی بہتر ریلیشن شپ رہی ہے پاکستان آرمی کی لیڈرشپ سے، بالکل ٹھیک ہے، اور وہ کولیشن سپورٹ فنڈ اس سے ریلیٹڈ ہوتا ہے. تو یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں. پھر آپ نے پریزیڈنٹ اوباما کی ایڈمنسٹریشن میں دیکھا وہ کیری جان کیری جس وقت سیکرٹری آف اسٹیٹ تھے تو وہ کیری لوگر بل $6.5 billion اینڈ مینی ادر ٹائپ آف اسسٹنس ایٹ دیٹ لیول. تو یہ چیزیں چلتی رہیں گی. امریکہ کو اس ریجن میں پاکستان سے اچھا دوست نہیں مل سکتا، اور پاکستان کے لیے بھی یہ نو برینر ہے امریکہ سے اچھی ریلیشن شپ نہ رکھنا. تو میرا نہیں خیال ہے اس اے وائز تھنگ ٹو ڈو. اور میں تو ہمیشہ جب یہاں پہ بھی جب ہمارے دوست ہیں ڈیسیژن میکرز وہ کال دا شاٹ، میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ اسٹاپ ٹریٹنگ امریکہ ایز این انیمی کنٹری، اور اس قسم کی چیزیں کا کرو گے تو کانفلکٹ کریٹ ہوگا فار نو ریزن. آپ دیکھ لیجئے کہ ایجوکیشن، ٹیکنالوجی، انوویشن زیادہ دنیا میں اس وقت امریکہ سے ہی آتی ہے. آپ یہ دیکھ لیجئے کہ ایشین جو ان دس پرٹیکولر کیس چائنیز، وہ لرن تو امریکہ سے ہی کرتے ہیں، آ کے پھر پوری دنیا پہ اپلائی کرتے ہیں. تو میرا خیال ہے ہمیں بھی اس قسم کی چیزیں دیکھنی چاہیے پاکستانی لوگوں کو، پاکستانی ایڈمنسٹریشن کو، کیونکہ اس کنٹری میں جو ہیوز ہیں وہ دے پریفر ٹو سینڈ دیئر چلڈرن ٹو آئی وی لیگ اسکولز اینڈ
ادر اسکولز ان دا یو ایس، کیونکہ انڈرسٹینڈنگ ہے کہ وہاں پر ایجوکیشن بہتر ہوتی ہے اور واپس آ کر وہ اپنے ملک کے لیے اپنے لیے زیادہ بہتر ان پٹ دے سکیں گے۔ اچھا شاہد صاحب، چونکہ جب سے یہ وزیر خارجہ صاحب ادھر گئے تھے اور اپنا دورہ کیا، یو این جی اے میں گئے، وہاں پہ خطاب بھی کیا، لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب کو خود جانا چاہیے تھا، چونکہ آپ امریکہ کی پولیٹکس کو زیادہ بہتر سمجھتے ہیں، تو یہ کیا پرسیپشن بالکل ٹھیک گیا کہ فورن منسٹر آئے ایک نئی پولیٹیکل جماعت کے جن کو پہلی دفعہ حکومت ملی، یا پرائم منسٹر صاحب کو خود جانا چاہیے تھا؟ دیکھیے وہ تو اب ہسٹری ہو گئی نا، وہ جانا چاہیے تھا تو اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب کو جانا چاہیے تھا۔ He is a good face to present, he is a very soft face, he is very articulate, he is a new leader, he is a progressive leader، تو ان کی پریزنس وہاں پر